قرآن کہتا ہے وَلَقُدْ ذَرَعْنَا لِيَهَنَّمَا كَثِيرًا مِّنَ الْجِنِّ وَلِنْسِ چلتے پھرتے آپ کو جہنم میں نظر آنے دیکھنے ہیں قرآن بتا دیتا ہے وہ جہنم کے کون ہوتے ہیں ہم نے تو قصد کر دی ہے وَلَقَدْ ذَرَعْنَا لِيَهَنَّمْ جَهَنَّمْ کے لیے کثیرًا مِّنَ الْجِنِّ وَلْإِنس جن سے اور انس میں سے کثیر لوگوں میں سے قرآن کہتا ہے کہ ہم نے تو بڑھا دیئے ہیں جہنم کے لیے چلتے پھرتے جہنم ہی ہے کون ہے لہم لا لاف نبی ان کے پاس سمجھنے کی صلاحیتیں موجود ہیں لیکن ان صلاحیتوں کو کبھی استعمال نہیں کرتے ہیں لا کا ہوں نبی نہیں کرتے ہیں ہمارے <سؤال> یہاں جتنی فک مرتب ہے وہ ساری کی ساری کس بنیاد کے اوپر ہے کہ فلا عالم نے جو چار سو سال پہلے گزرا اس نے کیا کہا جو ہزار سال پہلے عالم گزرا ہے اس نے اس بارے میں کیا کہا ہے اس کی بنیاد تو پوری کی پوری فک کی چالیس چالیس پچاس پچاس جلتے ہیں وہ کہتے ہمارے علماء نے اتنا بڑا کام کیا ہے اتنے تدوین کی ہے کر دی نا اب آپ نے گرا چھوڑا لهم قلوب, لا يفقهون ان کے قلوب ہیں, لیکن نہیں ہیں. استعمال ہی نہیں کرتے. وَلَهُم دیکھنے کی صلاحیت موجود ہے لیکن بسارت ہوگا بالکل انہوں نے منجمد کر رکھا ہے ان کے پاس سننے کے لیے کان ہیں لیکن ان کانوں کا استعمال نہیں کرتے ہیں اور قرآن نے کیا فیصلہ دیا ان کے بارے میں کہ ایسے لوگ جو شعور سے بالکل آری ہوتے ہیں جنہوں نے اپنی عقلوں کو بند کیا ہوا ہے ہمیشہ اسلاف اسلاف کی رت لگاتے ہیں ہمیشہ کہتے ہیں کہ قرآن کے بارے میں کہتے ہیں یہ تو حیوانی سطح زندگی پر اپنے آپ کو رکھے ہوئے ہیں بلکہ یہ اس سے بھی گمراہی سے شکار ہیں بلہم عدل اس کا عام ترجمہ کر دوں تو یہ تو جانور ہیں بلکہ ان سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں بلہم عدل جانور کی مانند قرآن کو قرار دیتا ہے ہزار سال پہلے جو بکری کام کرتی تھی آج بھی وہی کام کر رہی اس کی سوچ میں کوئی فرق نہیں آیا ہے جو اپنی سوچ کو اس مقام پہ لگا کھڑا کرتے ہیں اس کو کل کہ انعام قرآن نہیں کہے گا تو کیا ٹائٹل دے گا اس نے کیا اپنی زندگی میں تبدیلی لے کے آئی ہے کچھ نہیں وہ پہلے بھی ایسے ہی تھی آج بھی ایسے ہی ہے میں بھی اگر ویسے ہی ہو جاؤں گا کہ میں اپنی سوچ کو اسی زمانے میں لے جاؤں گا جس زمانے میں مجھے بتایا جاتا ہے ہزاروں سال پہلے تو مجھ میں اور جانور میں فرق کیا رہ جائے گا میں تو اسی حیوانے سطح زندگی پر واپس آ چکا ہوں جس سے قرآن نکالنے کے لیے مجھے دعوت دے رہا ہوتا ہے کل انام بلہم عدل اسے بھی اپنے فائدے اور نقصان کی تمیز ہے آپ بلی کے بچے کو دھکا دیتے رہے کبھی بلندی سے چھلانگ نہیں مارے گی جب اس کو پتا ہوگا کہ یہاں ہلاکت کا سامان موجود ہے لیکن میں تو اس سے بھی زیادہ بلہم عدل جب قرآن کہتا ہے تو مجھے تو اپنا فائدہ نصام بھی نظر نہیں آ رہا مجھے تو فلا شخص نے کہا کہ آپ کو جب نماز ادا کرنی ہے آپ کے گھٹوں میں کتنی تکلیف ہو آپ اپنے کرسی کو چھوڑ کر زمین پر ہی سجدہ کریں گے تو آپ کی دعائیں زیادہ قبول ہوں گی معروم لوگ نادان لوگ بچارے ان کی جھانسوں میں آ کہتے ہیں ٹھیک ہے دعائیں قبول کروانی ہے تو میں اب کرسی کو چھوڑ کر زمین کی اوپر ہی سجا کرنے کی کوشش کروں گا چاہے میرے گھٹنوں کا بیڑا غلط ہو جائے دعائیں تو قبول ہوں گی اس نادان بندے کو چاہیے کہ اس ظالم سے یہ پوچھے کہ اگر دعائیں قبول ہو رہی ہوتی ہیں اسی طریقے سے تو میرے اس گھٹنے کی تکلیف ختم کیوں نہیں ہو رہی ہے میری دعا کرنے کی وجہ سے میں تو بڑے خلوص سے دعا کر رہا ہوں اپنے لیے انسان جتنے خلوص سے دعا کر سکتا ہے اس سے زیادہ خلوص سے دعا کون کسی کے لیے کر سکتا ہوگا پھر وہ دعا کی طرف میں چلا جاتا ہوں بازو خط معاملہ لے کر ہے اتنا مشہور ہی مسئلہ ہمارے یہاں رائے جتنا ہے تو بال فینا علیہ بانا قرآن نے ایسے سوچوں کو حیوانی سطح زندگی پر رہنے والی سوچ قرار دیا ہے اولا یہ کلان کہہ کر